अपना ही दो ग्रोह बन गए, मार मरिया शुरू हो गया, बम धमाके शुरू हो गए, काफर काफर के नारे लग गए, उम्मत तकसीम होके रह गई, वहां पे उम्मत कोई ना रही, काफर आपके ऊपर चढ़ दौड़े और अब आप ये कहते हैं कि हाथ बांधने चाहिए, खोलने चाहिए। वो जो है अंग्रेज, वो जो काफर हैं, वो आपके हाथ बांधने खोलने कोई नहीं देखते, वो मारते हैं एक बम, जिस बम के जरिए से बांधने वाला भी मर जाता है, खोलने वाला भी मर जाता है, फातिहा खल्फुल इमाम वाला भी मर जाता है, जो नहीं पढ़ता वो भी मर जाता है। हनफी भी गया तो सुन्नी भी गया, शाफी भी गया, देवबंदी अहले हदीस सब गए। क्या समझने की जो दोनों फरीकों को समझानी, नवाज सब को भी और शियों को भी, यजीदियों को भी और हुसैनियों को भी सादा लफ्जों के अंदर बात समझाई जाए और लोगों को भी सब के सहाबा के बारे में कुरानी आयतें फजाइल वाली भी आई हैं और अहदीस भी आई हैं फजाइल वाली, ये दोनों आई हैं। लेकिन अब हुआ क्या, उधर से कुरानी आयतें कुताहियों वाली भी आई हैं और अहदीस भी कुताहियों वाली आई हैं। अब ये क्या हुआ, इस बंदे के अपने दिमाग में इतनी सलाहियत नहीं थी कि ये दोनों ब्लॉक्स को आपस में जोड़ सकता। इसने फिर क्या किया, ये फिर हो गया वही जो इसने सवाल किया, तस्दीकी तासुब, कंफर्मेशन बाइज्ड है, ये हो गया वो तस्दीकी तासुब आ गया कि पहले एक बना लिया था कि सहाबा गुनाह नहीं कर सकते, वो कहते कर सकते हैं, जिन्होंने कर लिया वो बाद में बख्शे नहीं जा सकते। ये दोनों फरीकों ने आपस में एक नया लोच ताल लिया। आप ही मुनाजरे से बात चली, लड़ते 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 वो एक तासुब के अंदर आ गए और फिर उसके अंदर वो कॉग्निटिव भी आ गया और साहब जो है असर के तहत ताईदी बातें भी आ गई। वो अपनी ताईद में आयतें लेते हैं, सूरह मुनाफिकीन पढ़ी जाए, सूरह तौबा पढ़ी जाए, ये अपनी तरफ से सहाबा कराम की वो जो रुकन अल्लाह फरमाता है कि वो सजदों में सर होते हैं, वो सदके देते हैं, वो अल्लाह के वो उधर पढ़ी जाए, अपनी पढ़ी जाए है, वो उधर से सहाबा कराम के बारे में फजाइल वाली हदीसें आती जाएं, वो उधर से वो जिनके अंदर उनकी को कुताहियां हुई हैं उनसे वो लेकर आते जाए। दोनों फरीक मिंबरों पे चढ़ गए, एक ने सिपा साहबा बना ली, दूसरे ने सिपा मोहम्मद है जी, दोनों एक आईएसओ बनाकर बैठ गया, दूसरे जो है वो इसके मुकाबले में साहबा कराम का ग्रोह बन गया। अब उसके बारे में हो क्या, दोनों फिरकों को बाइज्ड बना दिया और दोनों फिरके इसी चीज के बाइज्ड जो है इसके तस्दीकी तासुब का शिकार होकर रह गए। और जो साबका असर के तहत आयात और हदीसें आई थी, पहले मुकदमा कायम करने के बाद फिर अपनी ताईद में वो पेश करनी शुरू कर दी। लौटा कुरान में तो ये भी है, कुरान लड़ाई शुरू, जिसके नतीजे में हकीकी इल्मे तारीख तबाह होकर रह गया। उसके नतीजे में क्या हुआ, आपके हाथ में कोई इल्मी बात ना आई, दो ग्रोह बन गए, मार मरिया शुरू हो गया, बम धमाके शुरू हो गए, काफर काफर के नारे लग गए, उम्मत तकसीम होकर रह गई, वहते उम्मत कोई ना रही, काफर आपके ऊपर चढ़ दौड़े और अब आप ये कहते हैं कि हाथ बांधने चाहिए, खोलने चाहिए। वो जो है अंग्रेज, वो जो काफर हैं, वो आपके हाथ बांधने खोलने कोई नहीं देखते, वो मारते हैं एक बम, जिस बम के जरिए से बांधने वाला भी मर जाता है, खोलने वाला भी मर जाता है, फातिहा खल्फुल इमाम वाला भी मर जाता है, जो नहीं पढ़ता वो भी मर जाता है। हनफी भी गया तो सुन्नी भी गया, शाफी भी गया, देवबंदी अहले हदीस सब गए। क़यामत आ गई, उम्मत के लड़के जो है वो क्या हुआ, नई नस्ल वो दीन से बेजार हो गई, वो जाकर एथिज्म का शिकार हो गए, कोई मुल्हिद बन गया, लोग कंफ्यूजन का शिकार हो गए। और अल्लाह के बंदो, खुदा का दुनिया के अंदर सबसे बड़ा कहर जो किसी आदमी पर या कौम पर होता है वो कंफ्यूजन होती है जिसके ऊपर तारी हो जाए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह इस कंफ्यूजन के से हमें मामून और महफूज फरमाए। सारा कंफ्यूजन का मसला है सारा, ये जब तक दो फरीक आपस में बैठ के तहम्मुल के साथ तनाज़े को हल ना करें, एक दूसरे के दलाइल ना सुने और एक नुक्ता इश्तराक पर आकर गुफ्तगू ना करें और अपनी अपनी सलाह पर ना हो जाए, उसी दिन तक ये मामला तो ठीक नहीं होना, जो मर्जी कर लें, ये वो दलाइल दे, इधर से ये दलाइल दें, फिर तो एक दूसरे को जेर करने का मुकाबला चल पड़ा है, मुसाबका चल निकली कि दूसरे को नीचे गिराना कैसे है, ये फिर चल पड़ा, फिर बाकी कोई बात नहीं रह गई। इसलिए दोनों फिरके इसके बारे में आपको बता देता हूं। एतराज का वो जी, सहाबा कराम कैसे आपस में लड़ सकते हैं, वो तो शिद्दत वल कुफार व रहम बैनहुम है जी। एतराज रिवायती तौर पर पैदा कर दिया कि नहीं, जब कुरान ने कह दिया आपस में इतना उनका प्यार है, फिर उनकी लड़ाइयां किस तरह से हो सकती? मैंने कहा कुरान मजीद के अंदर आप देख, एतराज है, आपको मैं बता देता हूं 20 जगह पर कुरान मजीद पर एतराज आ सकता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम जब बन गए थे बादशाह, फौरी तौर पर खातर खा के अपने अब्बे को बुला लेते, नहीं तो अपने अब्बे के पास वो क्यों नहीं गए, ये तो किनान था। एतराज तो हमारा भी है, करो रवायत सिद्धि, करो यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा ठीक है भी। उन्होंने जो बादशाह बने थे जिस दिन, उसी दिन घोड़ा पकड़ते अपने अब्बे को, बेकरार जो अब्बा था, जाके मिलते, उनको लाके का नहीं पता था कि मैं किनान से आया हूं, हाँ जी, वो क्यों नहीं उस वक्त फौरी तौर पर चले गए?
وہ جو اتنی دیر لگائی، ابا بھی روتا رہا، یوسف علیہ السلام یہاں تڑپتے رہے، وہ کیوں نہیں گئے اس وقت؟ اور یونس علیہ السلام کو جو سزا ہو گئی تھی وہ پھر مچھلی کے پیٹ سے نکلتے کیوں نہیں قوم کی طرف چل پڑے؟ بجائے اس کے آرام کرنے لگ گئے، ایک کدو کے درخت کے نیچے لیٹنے لگ گئے، اٹھ کے کہتے ہیں بھئی یار جس وجہ سے مجھے سزا ملی ہوں ادھر جانا چاہیے۔ اللہ نے کہا واہ ملیم، وہ بگوڑا ہو گیا تو اس مقام سے بھاگ گیا کہ ہمیں مقام دعوت پر کھڑا کیا تھا، وہ چھوڑ کر نکل گیا۔ نوح علیہ السلام کے بارے میں آپ دیکھ لیں، قرآن مجید کے اندر آتا ہے، آپ یہ دیکھیں پڑھتے جائیں قرآن مجید کے اندر، یہ سورہ ہود کے اندر ہے۔ اور نوح نے کہا اللہ کا نام لے کر اسی کے ہاتھ میں اسی کا چلنا اور ٹھہرنا ہے، اس میں سوار ہو جاؤ، بے شک میرا رب بخشنے والا ہے۔ وہ کشتی ان کو لے کر لہروں میں چلنے لگ گئی، اور پھر آگے پڑھ لیں کیا ہے، اللہ نے فرمایا لہریں کیا تھیں، فی موجن کل جبال، گویا وہ پہاڑ تھے، لہریں نہیں تھی، اللہ پاک نے فرمایا پہاڑ جیسی لہریں تھی۔ فرمایا وہ کوئی چھوٹی نہیں، کراچی کا سمندر ہل رہا ہے اس طرح کر کے، لہر آ گئی لہر آ گئی۔ اللہ نے فرمایا اس دن وہ لہریں نہیں تھیں، ماؤنٹ ایورسٹ کے پہاڑ جتنی اونچی اونچی لہریں تھیں، وہ چل رہی تھیں۔ جو کشتی اپنے اس وقت نوح نے آگے سے کہا میں ابھی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور وہ مجھے پانی سے بچا لے گا، تو نوح نے کہا آج اللہ کے عذاب سے بچانے والا کوئی نہیں اور نہ کوئی بچ سکتا ہے مگر وہ جس پر اللہ رحم کرنا چاہے۔ بس اللہ نے فرمایا وَحَالَ بَيْنَهُمُ الْمَوْجُ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ، فرمایا ابھی یہ گفتگو چل رہی تھی باپ بیٹے کے درمیان، ایک پہاڑ جیسی پھر اس کے درمیان میں باپ بیٹے کے درمیان میں موج آئی اور اس کا بیٹا ڈوب کر رہ گیا، ہم نے ڈبو دیا اس کا بیٹا۔ فرمایا اور حکم دیا گیا کہ اے زمین اپنا پانی نگل جا اور اے آسمان تو تھم، پانی خشک ہو گیا اور کام تمام کر دیا گیا۔ اللہ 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 اللہ، وَقُضِيَ الْأَمْرُ کے لفظ اللہ نے فرمایا کام تمام، ختم کہانی ان لوگوں کی اللہ نے فرمایا کر دی۔ اور کشتی کوہ جودی پر جا ٹھہری اور کہہ دیا گیا کہ بے انصافوں پر خدا کی لعنت، فرمایا۔ اور پھر کیا ہوا؟ اور نوح نے اپنے رب کو پکارا اے اللہ میرا بیٹا بھی میرے گھر والوں میں ہے، تو اس کو بھی نجات دے اور تیرا وعدہ سچا ہے، تو سب سے بہتر حاکم ہے۔ اللہ نے فرمایا نوح وہ تیرے گھر والوں میں نہیں ہے، وہ تو ناشائستہ افعال ہے، تو جس چیز کی تجھ کو حقیقت معلوم نہیں اس کے بارے میں سوال نہ کر، میں تجھ کو نصیحت کرتا ہوں کہ نادان نہ بن۔ نوح نے کہا اللہ میں تیری پناہ میں آیا اور ایسی چیز کا سوال کرنے سے میں معافی مانگتا ہوں کہ جس کی حقیقت کا مجھے نہ معلوم ہو۔ یہ اکثر لوگ ہم سے حقیقت معلوم کرنے دس میں کہیں جنا نہ پوچھو تکلیف ہوگی، نہیں، اگر تو نہیں بخشے گا تو مجھ پر رحم کوئی نہیں کرے گا اور میں تباہ ہو جاؤں گا۔ نوح علیہ السلام کو جو پتا چل گیا کہ لڑکا جو ہے کافروں کے ساتھ کھڑا ہے، اللہ نے ڈبو دیا، کامن سینس کی بات ہے، دعا کیوں کی؟ بتائیں نا، ایک بندہ غرق کر دیا، اللہ کی رحمت، نبی کو اتنا بھی تدبر نہ آیا کہ ایک بندہ ادھر کھڑا تھا اللہ نے تباہ کر دیا، یہ لڑکا ہی غلط تھا جو اللہ نے تباہ کر دیا۔ بعد میں کہا تو میرے گھر والوں کو بچا، اللہ نے کہا تینوں جو میں دسیا۔ اعتراض تو بیسیوں ہو سکتے قرآن مجید کی آیات، لیکن وہ اعتراض پھر حل ہوتے ہیں، علماء ان اعتراضات کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آئیں اسی قرآن مجید کی ایک آیت آپ کو میں پڑھ کر سناتا ہوں۔ قرآن مجید میں یہ صحابہ کرام کا حال دیکھ لیں، آپ کرتے نا باتیں، مولانا نے اس پہ جمعہ پڑھایا جو میں آپ کو بات بتانے لگا ہوں۔ فرمایا اے نبی اللہ تم کو اور مومنوں کو جو تمہاری پیروی کرتے ہیں کافی ہے۔ یہ سورہ الانفال ہے، 64 65 اور 67 آیت نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ اے نبی مسلمانوں کو جہاد کی ترغیب دیں، اب سنتے جائیں ہو کیا ہونے کیا لگا۔ آیت بڑی غور سے سننی، اگر آپ چونک گئے فائدہ کچھ نہیں ہونا۔ اگر تم میں سے 20 آدمی ثابت قدم رہنے والے ہوں گے تو 200 کافروں پر اللہ کہتا غالب آ جائیں گے۔ کتنے پر؟ 20 آدمی اللہ نے کہا اگر تم میں سے ثابت قدم رہنے والے ہوئے تو 200 پر ہو جائیں گے، اور اگر 100 ایسے ہوں گے ثابت قدم تو 1000 پر غالب آ جائیں گے۔ 313 کیسے غالب آ گئے؟ اس لیے کہ کافر لوگ ایسے ہی ہیں کہ وہ کچھ دماغ نہیں رکھتے، کوئی سمجھ نہیں رکھتے۔ اب ذرا آگے کر لیں، یہ ابھی پیچھے یہ ہو رہی، اب آگے، اب اللہ نے تم پر بوجھ ہلکا کر دیا اور معلوم کر لیا کہ اب تم میں کس قدر کمزوری آ گئی ہے، بس اگر تم 100 ثابت قدم رہنے والے ہوگے تو 200 پر غالب آؤ۔ پہلے کیا تھا 20 200 پر، اب ایک بندے کے حصے میں کتنے آ گئے؟ 2، پہلے 20 اور ہے، اور 200 پر غالب رہیں گے، اور اگر 1000 ہوں گے تو اللہ کے حکم سے 2000 پر غالب رہیں گے۔ اللہ ثابت قدم رہنے والوں کا مددگار ہے۔ پچھلی آیتوں میں 20 200 پر، اگلی آیت کے اندر 1 2 پر کرو ثابت۔ اب یہ قرآن مجید کی آیتیں در آیتیں کدھر گئی؟ اور ایک مسئلہ اس میں سے یہی نکل آیا کہ نبی کے ہوتے صحابہ کا ایمان اتنا کمزور ہو گیا، یہ قرآن بتا رہا ہے،
جب نبی رہا ہی نہیں تو پھر کیا ہو گیا ہوگا؟ ہمارا تو مقدمہ ثابت ہو گیا. آپ ہمیں مقدمہ کس طرح ثابت کریں گے؟ ہم تو یہی کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے بعد صحابہ کے ایمان کی وہ حالت نہ رہی جو رسول اللہ کے ہوتے تھی. اور سارے دیوبندی مانتے ہیں کہ صحبت صالح کے اندر بندے کی ایمانی حالت بہت بڑھ جاتی ہے. جب صحبت صالح کے پاس آتے ہیں انہوں کو پتا ہے کہ جب عالم دین کے پاس بیٹھتے ہیں بہت اوپر چلا جاتا ہے. جو بات 10-20 خطبوں کے اندر نہیں سمجھ آتی وہ ایک عالم کے پاس تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے آپ کو سارا مسئلہ حل ہو کے رہ جائے گا. یہ ہم نے اختیار کیا اپنے استاد کی صحبت. ہمیں پتا ہے نا کہ ہم سے کیا کیا اشکال ہمارے حل ہو, کیونکہ استاد ہر وقت خطبہ دینے کے موڈ میں نہیں ہوتا. وہ باتوں کے اندر کوئی نقطہ بیان, روٹی کھا رہا ہے بات بتا دی, کہیں سفر میں جا رہا ہے بات بتا دی, آپ اس کے ساتھ کھیل ہی رہے تھے, مذاق ہی کر رہے تھے, اسے درمیان میں کوئی بات بتا دی, اخبار ہی پڑھ رہے تھے, اس کو اچانک خیال مولانا صاحب کو آنا لگا دیکھ کاشفہ دیکھ بارش خبر آئی ہے. اس کا اصل میں مطلب یہ ہے اگر بیٹا یہ ہو تو پھر تو اصولی لحاظ سے یہ غلط ہو. اخبار پڑھتے ہی لطیفے ایک دفعہ 2-3 سنا رہے تھے, اس میں سے ایک اصول نکالا, ایک دفعہ شعر سناتے بھی, ایک دفعہ نہیں یعنی بار بار یہ کام ہوا. میں نے ان کو زندگی میں دیکھا کہ ہر شے کے اندر سے وہ قیمتی نقطہ نکال لیتے تھے, حتیٰ کہ ایک کسی نے اوور